السلام علیکم. آج آپ کی ملاقات ڈاکٹر طلعت افزا سے بزنس فائنانس کے 21st لیکچر میں ہو رہی ہے. آج کا ہمارا یہ لیکچر بیسیکلی کنٹینیوشن ہی ہے ہمارے پچھلے لیکچرز میں. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے لیکچر میں ہم نے بانڈز کے بارے میں ڈسکشن شروع کی تھی, اور بانڈ بیسیکلی ہم نے یہ کہا تھا کہ اٹ از این انسٹرومینٹ آف لانگ ٹرم ڈیٹ. جب بھی کبھی کارپوریشنز یا گورنمنٹس لانگ ٹرم لون لینا چاہتی ہیں تو وہ بانڈ ایشو کرتی ہیں. ایشور بیسیکلی از دی بارور, اور جو انویسٹر ہوتا ہے جو پرچیز کرتا ہے, ان ادر ورڈز از دی لینڈر. تو اس لیے میں یہ چاہوں گی کہ کیونکہ لیکچر کنٹینیوشن میں ہے, کہ آج کا لیکچر شروع کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھ لیں کہ پچھلے لیکچر میں ہم نے بانڈ کے کن کن آسپیکٹس کو ڈسکس کیا تھا. تو بیسیکلی ہمارا فوکس جو تھا وہ بانڈ انڈینچر پہ تھا, کہ جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ دیر از این ایشور who basically is the borrower and there is an investor who basically is the lender. So, ye borrowing and lending ki jo transaction hai, it takes place with the help of an agreement. So, humara bond indenture basically is a contract, is an agreement between the borrower, which is the issuer of the bond, and the investor who is the lender. And that is facilitated by an investment bank, a third party. اب انویسٹمنٹ بینک جو ہے از نون ایز دی ٹرسٹی. سو یہاں پہ ہمارے پاس تین پارٹیز جو ہیں وہ انوالو ہوتی ہیں. ایک ہے ہمارا ایشور ان دا فارم آف دی بارور, دوسرا ہے ہمارا انویسٹر ان دا فارم آف دی لینڈر, اینڈ دین تیسرا ہے ہمارا انویسٹمنٹ بینکر ان دا فارم آف دی ٹرسٹی. تو کنٹریکٹ جو ہے بیسیکلی اٹ از ان بٹوین دی بارور اینڈ دی لینڈر فیسیلیٹیٹڈ بائی دی ٹرسٹی. ٹرسٹی جو ہے بیسیکلی وہ ایکٹ کرتا ہے آن بہاف آف دی انویسٹر, اور اس کے بیسک فنکشنز یہ ہوتے ہیں, ہی وانٹس ٹو میک شیور کہ ساری بانڈ انڈینچر کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں وہ فالو کی جائیں. ان کیس آف ڈیفالٹ, اگر جو ہے ہمارا ایشور جو ہے جو کہ بارور ہے ڈیفالٹ کرتا ہے. اب ڈیفالٹ ہمارے دو طرح کے ہو سکتے ہیں, کہ ریگولر پیمنٹس انٹرسٹ پیمنٹس پہ ڈیفالٹ کر دے, یا پرنسپل کی ری پیمنٹ پہ ڈیفالٹ ہو جائے. تو ہر صورت میں ہمارا جو ٹرسٹی ہے ہی ول ایکٹ آن بہاف آف دی انویسٹر اور دی لینڈر. اب اس انڈینچر کی بیسیکلی ہماری کیا کیا بیسک کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں, کیا کیا فیچرز نارملی ہم انڈینچر میں شامل کرتے ہیں, تو ان کا ہم تھوڑا سا ریوائز کر لیتے ہیں. تو سب سے پہلے جو ہے ہمارا ٹرم آف بانڈ, کہ اس کے میچورٹی کتنے سال کی ہے, لون جو ہے وہ کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر کتنے سال کے لیے ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے. اس میں ہم بات کرتے ہیں کہ کیوپون ریٹ کیا ہے, جو کہ پرسنٹیج آف دی پار ہوتا ہے, اور وہ جو ہے ریگولر بیسس پہ 6 منتھلی نارملی پیمنٹ کی جاتی ہے ٹو دی انویسٹر. پھر ہم بات کرتے ہیں میچورٹی, کہ کتنے سال کے لیے لون لیا گیا ہے جس کے لیے بانڈ ایشو ہوا ہے, اور اس کے بعد پرنسپل یا پار ویلیو جو ہے وہ ری پے کرے گا ایشور ٹو دی بارور ٹو دی لینڈر اور انویسٹر. تو یہ تو ہماری پہلی کلاس ہوتی ہے ٹرمز آف دی بانڈ. اب اس میں ہمارے پاس جب بانڈس کی کلاسیفیکیشن کرتے ہیں تو وی ٹاک اباؤٹ دی نوٹس اینڈ وی ٹاک اباؤٹ دی بانڈ دیم سیلف. بانڈ بیسیکلی از اے لانگ ٹرم انسٹرومینٹ, اور اس میں ہمارا نارملی وی سے کہ پیریڈ از موسٹ آف دی ٹائم مور دین 10 ایئرس, اور اگر لیس دین 10 ایئرس ہیں تو وی ٹاک اباؤٹ دی نوٹ. بٹ The term basically is used interchangeably, اس لیے فوکس ہمارا جو ہے تھرو آؤٹ دی ڈسکشن جو ہے وہ بانڈس پہ ہی رہے گا. اس کے علاوہ ہم بات کرتے ہیں سیکیورٹی کی. جیسے کہ پہلے یہ کہا کہ دیر از آلویز اے پاسبلٹی آف ڈیفالٹ. اگر کوئی ٹرمز اینڈ کنڈیشن طے نہ کی جائیں, دیر از اے ٹینڈینسی دیر ول بی اے ٹینڈینسی کہ ہمارے انٹرسٹ کی پیمنٹ کے اوپر ڈیفالٹ ہو جائے یا پرنسپل کی ری پیمنٹ پہ ڈیفالٹ ہو جائے. اس صورتحال کو کور کرنے کے لیے نارملی جو ہے سیکیورٹی کی ایلیمنٹ یا کلاس جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے بانڈ انڈینچر کے اندر. اب سیکیورٹی ہے کیا؟ دیر کین بی ٹو ٹائپس آف سیکیورٹیز. ایک ہوتا ہے ہمارا جس کو ہم کہتے ہیں کولیٹرل. کولیٹرل جو ہے دیٹ از کہ ہماری سیکیورٹی جو ہے دیٹ از ان دا فارم آف ادر بانڈز اینڈ اسٹاک. کہ اگر ایشور ڈیفالٹ کرتا ہے تو انویسٹر یا لینڈر جو ہے وہ ان کولیٹرل میں جو بانڈز اینڈ سٹاکس ہیں ان کے اوپر کلیم رکھتا ہے, ان کو لیگلی کلیم کر سکتا ہے کہ ان کو سیل کر کے
آپ جو ہیں ان کی پرنسپل کی ری پیمنٹ کر دیں یا اگر انٹرسٹ کی بات ہے تو انٹرسٹ کی پیمنٹ کر دیں. ایک اور صورت حال ہوتی ہے جس میں سیکیورٹی جو ہے مارٹگیج کی فارم میں ہوتی ہے. اب مارٹگیج جو ہے وہ دیٹ از کلیم آن ریئل ایسٹس, کیا ہمارا جو بانڈ ایشو کرتی ہے کمپنی اس نے انویسٹر کو ایک رائٹ دے دیا ہے اگینسٹ دی ریئل ایسٹس آف دی فرم. ان کیس آف ڈیفالٹ فرم کے وہ جو ریئل ایسٹس ہوں گے وہ بیچے جا سکیں گے اور انویسٹر کی جو ہے ڈیمانڈس یا جو ان کا کلیم ہے وہ پورا کیا جائے گا. پھر اس کے بعد سیکیورٹی کے بعد آ جاتی ہے سینیورٹی. اب سینیورٹی میں ہم کیا بات کر رہے ہیں کہ لارج کارپوریشنز اینڈ گورنمنٹس آف کورس, لیکن یہاں پہ ہماری ڈسکشن جو ہے موسٹلی از فوکسڈ آن دی کارپوریشنز اور دی ایم این سیز. تو کیا ہوتا ہے کہ ایم این سیز جو ہیں وہ مختلف ٹائم پیریڈز میں لانگ ٹرم لون لیتی ہیں بائی ایشوئنگ دی بانڈس. جب وہ لانگ ٹرم لونز لیتی ہیں بائی ایشوئنگ دی بانڈس تو اب کس بانڈ ایشو کی پرائیورٹی ہے اوور دی ادر بانڈ ایشو, اس کو ہم کہتے ہیں سینیورٹی. اب بانڈ جو ہے جو سینئر بانڈس ہیں ان کی پرائیورٹی جو ہے وہ ہوتی ہے اوور دی جونیئر بانڈس. ان کیس آف بینکرپسی انکریز ان کیس آف لیکوڈیٹی کیا ہوتا ہے کہ جب فرم کے ریئل ایسٹس یا فائنینشیل ایسٹس جو ہیں جب بیچے جاتے ہیں لیکوڈیٹ کیے جاتے ہیں تو اس صورتحال میں سینئر بانڈز کا جو رائٹ ہے وہ پہلے آتا ہے اور جونیئر بانڈز کا رائٹ جو ہے وہ بعد میں آتا ہے. تو ود ان دی بانڈز میں ہمارے پاس کیٹیگریز ہوتی ہیں سینئر بانڈز کی اور جونیئر بانڈز کی, لیکن ہماری جو ایکوٹی ہے وچ از اندر سورس آف فنڈز فار دی کارپوریشن, اس کی سینیورٹی کسی بھی صورت میں کسی قسم کے بانڈ کے اوپر نہیں ہوتی. ہمارے پاس ایک تو بانڈ ہوتے ہیں جس کو جو جس کے پیچھے سیکیورٹی ہوتی ہے, چاہے وہ ریئل ایسٹس میں ہے یا وہ ان دا فارم آف دی سیکیورٹیز ہے, لیکن ایک اور طرح کے بانڈس بھی ہوتے ہیں جن کے پیچھے کوئی سیکیورٹی نہیں ہوتی, ہم ان کو کہتے ہیں ڈیبینچرز. جو انسیکیورڈ بانڈس ہیں ان کو ہم ڈیبینچر کہتے ہیں, لیکن انسیکیورڈ بانڈ جو ہیں ان کی بھی پرائیورٹی ہوتی ہے اوور دی ایکویٹی اور دی کامن اسٹاک ہولڈرز. تو ہماری پرائیورٹی کس طرح چلے گی کہ سینیورٹی میں ہمارے پاس سینئر بانڈس کے کلیم سب سے پہلے سیٹل ڈاؤن ہوں گے, پھر جونیئر بانڈس کے کلیم سیٹل ڈاؤن ہوں گے, اور پھر اس کے بعد ڈیبینچرز اینڈ واٹ ایور ول بی لیفٹ اوور آفٹر میٹنگ آل دی آبلیگیشنز وہ جو ہے کامن اسٹاک ہولڈرز کے لیے موجود ہوگا. تو سینیورٹی کے بعد ہم نے جو ایک اور کلاس ڈسکس کی ان ریلیشن ٹو دی بانڈ انڈینچر, اس میں ہم بات کرتے ہیں کال پرویژن کی. اب کچھ بانڈس جو ہیں اس میں یہ کلاس رکھی جاتی ہے کہ آفٹر اے سرٹن پیریڈ آف ٹائم جو ایشور ہے وہ بانڈ کو کال بیک کر سکتا ہے, اور وہ جو کال پرائس ہوگی نارملی دیٹ از ہائر دین دی پار ویلیو, ہائر دین دی اسٹیٹڈ ویلیو. کیونکہ جب بانڈ جو ہے وہ کال بیک کرتا ہے ایشور جو ہے دیٹ برنگز انسرٹینٹی فار دی انویسٹر. تو اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے جب پرائس جو ہے سیٹ کال پرائس از سیٹ ہائر دین دی پار ویلیو, تو جو ڈفرنس بٹوین دی پار ویلیو اینڈ دی کال پرائس از نون ایز دی کال پریمیم. لیکن اس سے پہلے جو ہے کچھ ٹائم ڈیوریشن ہوتی ہے ٹو اوائڈ دی انسرٹینٹی فرام دی انویسٹرز پوائنٹ آف ویو. فار ایگزامپل ایک جو بانڈ ہے ہمارا, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بانڈ جو ہے آفٹر 10 ایئرز It is callable, but after 10 years. کہ فرسٹ 10 سالوں کے اندر کمپنی جو ہے وہ بانڈ کو کال بیک نہیں کر سکتی, لیکن 10 سال کے بعد it is the right of the company, the provision جو ہے وہ کمپنی کے پاس ہے کہ جب وہ چاہے تو ان بانڈس کو کال بیک کر سکتی ہے ایٹ اے پری ڈیسائیڈڈ پرائس جس کو ہم کہتے ہیں کال پرائس. اس کے بعد بانڈ انڈینچر میں ہم بات کرتے ہیں ری پیمنٹ, کہ ہمارے جو لون لیا ہے اس کی ری پیمنٹ کیسے ہوگی. موسٹ آف دی ٹائمز ہماری جو ایم این سیز ہیں لارج کارپوریشنز دے اسٹیبلش اے سنکنگ فنڈ. اب اس سنکنگ فنڈ میں جو ہے وہ ریگولر بیسس پہ کچھ اماؤنٹ جو ہے کمپنی ڈالتی چلی جاتی ہے سو دیٹ کہ ایکیومولیٹ ہو کے ایٹ دی میچیورٹی پیریڈ وہ اماؤنٹ جو ہے یوز کی جائے فار دی ریٹائرمنٹ آف دی پرنسپل اماؤنٹ.
سنکنگ فنڈ نارملی جو ہے ٹرسٹی ریگولیٹ کرتا ہے اور ٹرسٹی جو ہے ٹرائز ٹو میک شیور کہ اگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ریگولر بیسس پہ ایکول اماؤنٹ سنکنگ فنڈ میں ڈالنی ہے تو دیٹ اماؤنٹ از کمنگ ان دی سنکنگ فنڈ اور اگر لیٹس سپوز دے آر سینگ کہ کنٹریبیوشن ٹو دی سنکنگ فنڈ ول اسٹارٹ آفٹر 5 ایئرس تو ٹرسٹی وڈ لائک ٹو میک شیور کہ 5 ایئرس کے بعد جو ہے اس میں اماؤنٹ آنی شروع ہو جائے سم ٹائمس ہماری اسٹیبلشڈ لارج کارپوریشن جو ہیں وہ سلولی اینڈ گریجولی سنکنگ فنڈ میں اماؤنٹ ڈالتی ہیں لیکن وہ اماؤنٹ از ناٹ سفیشینٹ انف ٹو ری پے دی پرنسپل اماؤنٹ تو صورت حال میں یہ ہوتا ہے کہ ٹوورڈز دی کلوز آف دی میچورٹی ایک بیلون پیمنٹ جو ہے یعنی لارج سائز بگ اماؤنٹ آف منی جو ہے وہ کمپنی جو ہے وہ ڈال دیتی ہے سنکنگ فنڈ میں But all of this is predetermined, pre-decided and very clearly mentioned in the bond indenture. So, ye hai ke kis tarah bond ki jo hai hum repayment karte hain. Iske saath saath hamare bond mein kuch protective convenience hote hain. Aur wo convenience jo hai basically they are built into the indenture in order to safeguard the interest of the investor. To inko hum do tarah ki categories mein dal sakte hain. ایک ہے ہمارے پازیٹیو کنوینئنس اور دوسرے ہیں نیگیٹو کنوینئنس تو نیگیٹو کنوینئنس میں جو ہے وہ سرٹن بائنڈنگز جو ہے امپوز کر دیتے ہیں آن دی ایشور آف دی بانڈ کہ وہ فار ایگزامپل اپنی پراپرٹی لیز نہیں کر سکتے سیل نہیں کر سکتے یا وہ جو ہے مزید لون نہیں لے سکتے سرٹن پرسنٹیج آف دی انٹرسٹ دی ٹوٹل انکم میں سے سرٹن پرسنٹیج جو ہے وہ ڈیویڈنڈ کی شکل میں دے سکتے ہیں ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اس سے زیادہ جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ نہیں کر سکتے تو اس طرح کی ساری جو ریسٹرکشنس ہیں جو کہ ہمارے بان انڈینچر کی ڈیٹیل میں طے کی جاتی ہیں دے آر کیٹیگرائزڈ انڈر دی نیگیٹو کنوینئنس دوسری طرف ہماری ایک اور کیٹیگری ہے جس کو ہم کہتے ہیں پازیٹیو کنوینئنس جس میں یہ ہے کہ دیر آر سرٹن کنڈیشنز وچ the issuer of the bond has to fulfill. For example, کہ جس میں working capital کی certain minimum requirement ہے. And similarly, audited financial statements جو ہیں, issuer نے present کرنی ہے to the investor. تو اس طرح کی جو restrictions ہیں, positive restrictions جو ہیں, وہ ہم positive convenience کی شکل میں, bond indenture میں ڈال دیتے ہیں to protect the interest of the investor. اور اس کے بعد ہم نے بات کی تھی بانڈ ریٹنگ کی ناٹ ایوری بانڈ ہیز دی سیم ریٹنگ ان دی آئیز آف دی انویسٹر کچھ زیادہ سیف سیکیور ہے کچھ جو ہیں اس سے کم سیکیور ہے اور کچھ جو ہے اس سے بھی زیادہ رسکی ہیں تو ہمارے ہاں بھی پاکستان کے اندر پاکستان کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی جو ہے مختلف بانڈ ایشوز کو جو ہے وہ ریٹ کرتے ہیں تو اس سلسلے میں ہم نے بات کی تھی کہ ہائیسٹ گریڈ بانڈ جو ہے اس کے کیا فیچرز ہوتے ہیں اور کیا اس کو ہم گریڈ کرتے ہیں اینڈ دین وی اسٹارٹڈ موونگ ٹوورڈز دی لوور گریڈ مور اوور ہماری لانگ ٹرم بانڈ ایشو کی گریڈنگ سیپریٹ ہوتی ہے اور شارٹ ٹرم جو ہے لون کی گریڈنگ جو ہے وہ سیپریٹ ہوتی ہے تو یہ تو تھا ہمارا پچھلا لیکچر آج ہم اسی بانڈ ہی کے سلسلے میں مزید آگے آئیں گے اور ہم بات جو کرنا چاہ رہے ہیں بانڈس کی ڈفرنٹ ٹائپس ابھی تک تو ہم ایک جنرل ڈسکشن میں تھے اب ہم بات کریں گے ڈفرنٹ ٹائپس آف دی بانڈ کہ کس کس قسم کے بانڈ جو ہیں ان ریئل لائف جو ہیں دے آر بوٹ اینڈ سولڈ اور دے آر ایشوڈ اینڈ دی انویسٹرز دے انویسٹ ان دوز بانڈز تو اس میں سب سے پہلے جو بانڈ آتے ہیں دے آر نون ایز دی گورنمنٹ بانڈز اب گورنمنٹ بانڈز جیسے کہ نام سے ظاہر ہے کہ دے آر ایشوڈ بائی دی گورنمنٹ سنس دے آر ایشوڈ بائی دی گورنمنٹ اینڈ گورنمنٹ کی ریلائبلٹی in the eyes of the individual jo hai that of course is more than the reliability of any large corporation in other words ke jo investor hote hain they rely more on the credibility of the government therefore unme default risk jo hai wo kam hota hai agar jo hai government bond issue kare for a period of more than 10 years to kya hota hai ki usko hum bond ki category mein dalte hain اگر میچورٹی پیریڈ از 10 ایئرز اور لیس تو ہم اس کو نوٹس کی شکل میں ڈالتے ہیں تو فارملی اگر ہم نے ڈیفائن کرنا ہو گورنمنٹ بانڈز کو تو ہم اس طرح کہیں گے کہ when the government wishes to borrow money for more than 1 year it sells what are known as the treasury notes or treasury bonds
Mostly, they are in the form of the ordinary coupon bond and they are sold to the general public. Coupon bond ki humne pehle bhi jaise ke zikr kiya tha, ki humare jo coupon bond hai, unske saath coupon attached hoti hai. At the time of the payment of the interest, coupon detach karke claim ke liye, they are sent to the issuer. So, humare jo treasury notes hai, aur treasury bonds hai, wo bhi coupon based hoti hai most of the time. Common treasury issues have no default risk and these issues are exempted from income taxes. Jaise ki maine pehle kaha ki logon ke individuals ki zehen mein government ki credibility jo hai wo zyada hoti hai as compared to the any big large multinational corporation. Isliye uske upar credibility zyada hone ki wajah se default risk jo hai wo kam hota hai. To jab default risk kam hoga to definitely it is more than likely ki uska return jo hai government jo offer karegi wo bhi kam ho sa hai. Security hai, safety hai, lekin uska return jo hai wo kam hoga. For some of the government bonds, there is another advantage. Ki agar aap government bond mein invest karein, to uske upar jo tax income hoti hai, interest income hoti hai, that is not taxable. To agar ye benefit bhi شامل ہو جائے تو انویسٹر کو جو ہے وہ زیادہ اٹریکشن جو ہے وہ گورنمنٹ بانڈز میں پیدا ہو جاتی ہے. اب اس کے ساتھ جو ہے دوسری طرح کے کیوپان بانڈز ہیں, دیر از اندر ٹائپ جس کو ہم کہتے ہیں زیرو کیوپان بانڈ. اب جیسے کہ اس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ ان کیوپان بانڈز کے اوپر ہمارا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ زیرو ہے. تو سم ٹائمز ہم ان کو زیروز بھی کہہ دیتے ہیں, انسٹیڈ آف سیئنگ زیرو بانڈز ہم ان کو زیرو بانڈز بھی کہہ دیتے ہیں. اب ان بانڈز میں فیچرز جو ہیں وہی ہوتے ہیں جو ایک ریگولر بانڈ کے ہیں, لیکن ایک فیچر مسنگ ہوتا ہے اور وہ ہے کیوپان ریٹ کا, یعنی پار ویلیو از دیئر, میچورٹی آف دی بانڈ از دیئر, لیکن مسنگ لنک از ول ناٹ بی اینی کیوپان پیمنٹ ڈیورنگ دی لائف آف دیٹ پرٹیکولر بانڈ. اگر بانڈ جو ہے 20 ایئرس کے لیے ایشو کیا گیا ہے تو ڈیورنگ دس 20 ایئرس پیریڈ کیا ہوگا, no interest payment will be made because there are no coupons to detach, therefore no interest claim will be made by the investor and no interest payment will be made by the issuing authority. So phir, what is the attraction? Ki agar is surat hal mein agar koi investor invest karna chahta hai to usko attraction kya hai? Attraction ye hai ki hamare sare zero coupon bonds ya zeros jo hain they are sold at a discount. What does it mean? کہ اگر ان کی face value 1000 ہے تو ان کی جو price ہوگی as of today it will definitely be less than 1000. So formally اگر ہم نے zeros پہ بات کرنی ہو تو we can just simply talk about the zero coupon bonds as a bond that pays no coupon at all and are offered at a price that is much lower than its stated value. اور اسی lower than the stated price کو ہی ہم کہتے ہیں کہ discounted price. اور وہ discount بھی اچھا خاصا deep discount ہوتا ہے. In order to further elaborate on it, let's take an example. اس example میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ there is a company. Suppose N company issues a $1,000 face value 5-year zero coupon bond. Initial price is set at $497, yielding 15% to maturity. اب इसमें सिचुएशन क्या है कि वी आर टॉकिंग अबाउट अ कंपनी, कंपनी जो है एक बॉन्ड इश्यू कर रही है जिसकी फेस वैल्यू जो है वो 1000 है, उसका मैच्योरिटी पीरियड जो है वो 5 इयर्स है, करंटली उसकी डिस्काउंटेड प्राइस क्या है 497. तो अब इस सूरत हाल में वी कैन कैलकुलेट दी यील्ड टू मैच्योरिटी और वो कैलकुलेट की है 15%. किस तरह कैलकुलेट की है यू ट्राई टू रिकॉल کہ پریویسلی جب ہم بات کر رہے تھے کہ yield to maturity we try to calculate by hit and trial, لیکن یہاں پہ ہمارے پاس current market price دے دی گئی ہے which is 497, future value is 1000, so we have to discount 1000 by 1 plus r to the power 5. اب r is unknown, so by hit and trial اگر آپ r calculate کرنا چاہیں تو yield to maturity comes out to be 15%. So with this 15% yield to maturity, total interest kya hoga hamare paas? Ki total interest paid over the life of the bond is ki 1000 minus 497 jo humne price pay ki hai, that is equal to 503.
اب یہ $503 جو ہیں ہمیں اوور دی 5 ایئرز پیریڈ مل رہے ہیں اور یہ انٹرولس کے ساتھ نہیں مل رہے ہیں رادر وی آر ریسیونگ 503 انڈائریکٹلی آفٹر 5 ایئرز اب اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہوگا کیونکہ نارملی جب ہم نے بات کی تھی کہ فائنانسنگ ود ایکویٹی اینڈ فائنانسنگ ود دی لون لون کے ساتھ جو ہم نے یہ کہا تھا کہ بینیفٹ یہ ہے کہ ہماری جو انٹرسٹ وچ از سروسنگ آف دی لون انٹرسٹ ایکسپینس جو ہے وہ ٹیکس ڈیڈکٹیبل ہے جبکہ ڈیویڈنڈ پیمنٹس ٹو دی ایکویٹی ہولڈرز اٹ از ناٹ ٹیکس ڈیڈکٹیبل تو اب ٹیکسز جو ہیں یہ 503 جو انٹرسٹ ہے اس پہ کس طرح جو ہے وہ ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں اور کس طرح یہ چارج ہوتی ہے یہ 503 انٹرسٹ جو ہے دی کین بی چارج بائی یوزنگ ایدر دی اسٹریٹ لائن میتھڈ اور بائی امورٹائزنگ دی لون اب اس کو ہم کس طرح ٹریٹ کریں گے کہ اگر تو ہم اسٹریٹ لائن میتھڈ یوز کرتے ہیں تو وی ٹیک 503 اینڈ وی ڈیوائڈیڈ بائی 5 ایکول اماؤنٹس فار آل دی 5 ایئرس اور وہ جو ایکول انٹرسٹ ہوگا وہ ہم ہر سال 5 سال تک جو ہے چارج کرتے رہیں گے ٹو دی انکم اسٹیٹمنٹ ایز دی انٹرسٹ ایکسپینس لیکن دوسری طرف اگر ہم دوسرا طریقہ یوز کرتے ہیں تو ہم کیا کریں گے کہ ہر سال کے بعد ایک نئی ویلیو جو ہے بانڈ کی کیلکولیٹ کریں گے اینڈ دی ڈفرنس بٹوین دی نیو ویلیو اینڈ دی پریویس ویلیو جو ہے دیٹ ول بی کنسیڈرڈ ایز دی ٹیکس انٹرسٹ ایکسپینس فار ٹیکس پرپسز تو اس کو مزید الیبوریٹ کرنے کے لیے ہم نے سمرائز کر دیا ہے دونوں ہی طریقوں کو ود دی ہیلپ آف دس پرٹیکولر ٹیبل تو اس ٹیبل میں ہم نے دونوں ہی طریقے سے کیلکولیٹ کیا ایک ہے اسٹریٹ لائن کے طریقے سے اور دوسرا یہ ہے کہ ہم نے بگننگ ویلیو کیلکولیٹ کی اور پھر اس کے بعد اس کی نئی ویلیو کیلکولیٹ کی اب ان دونوں ویلیوز کو بگننگ اینڈ دی اینڈنگ ویلیو کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہم نے ییلڈ ٹو میچیورٹی کیا رکھی دی سیم 15% تو لیٹس لک ایٹ دی ٹیبل ہیئر کہ فرسٹ ایئر میں ایٹ دی ٹائم آف دی سیل آف دی زیرو اس کی ویلیو کیا ہے 497 ایٹ دی اینڈ آف دی فرسٹ ایئر which means کہ when we are discounting further by 4 years now کیونکہ 1 year has been passed تو 4 years کے بعد جب ہم اس کو discount کریں گے تو اس کی value of course will be higher than that کیونکہ جب why the value is increasing reason being کہ at the time of the maturity which in our example is 5 years ہمیں کیا amount ملنی ہے 1000 اس لیے جو ہمارے پاس ڈسکاؤنٹڈ ویلیو ہوگی سلولی اینڈ گریجولی دیٹ ول بیکم کلوزر ٹو 1000 ایز دی میچیورٹی ٹائم ول بی ریچڈ اس لیے انیشلی آج اس کی ویلیو مارکیٹ کے اندر 497 ہے اور اس کے بعد آفٹر 1 year ہیز بین پاسڈ اس کی ویلیو جو ہے دیٹ ول بی انکریزڈ ٹو 572 پہلے ہمارے نمبر آف ڈسکاؤنٹ پیریڈ 5 تھے اب نمبر آف ڈسکاؤنٹ پیریڈ جو ہیں وہ 4 رہ گئے ہم نے ییلڈ ٹو میچیورٹی سیم 15% جو ہے وہ ازیوم کی اس لیے دی ڈفرنس بٹوین دی اینڈنگ ویلیو اینڈ دی بگننگ ویلیو از 75 اینڈ دس از آر امپلیسٹ انٹرسٹ ایکسپینس دین فار دی نیکسٹ ایئر سیکنڈ ایئر دی بگننگ ویلیو از 572 اینڈ ناؤ دی اینڈنگ ویلیو ول فردر انکریز ٹو 658 اب 658 میں بھی ہم نے کیا کیا ہے کہ 1000 ڈیوائڈیڈ بائی 1.15 ٹو دی پاور 3 کیونکہ اب ہمارے پاس جو ٹائم پیریڈ رہ گئے ہیں دے آر 3 ایئرس ٹو میچیورٹی اور ہماری ییلڈ ٹو میچیورٹی از اسٹل 0.15 اور 15% تو اب ہمارے پاس اینڈنگ ویلیو ہو گئی 658 سو 658 مائنس 572 امپلیسٹ انٹرسٹ از 86 دین فار دی تھرڈ ایئر دی بگننگ ویلیو از دی سیم ایز آف دی اینڈنگ ویلیو آف دی سیکنڈ ایئر وچ از 658 اینڈ دین The new calculated ending value is 756 and here we have reduced the time period from 3 to 2 aur hamara yield to maturity still is 15% so we come up with a value 756 so 756 minus 658 98 is the implicit interest expense then for the fourth year beginning value is 756 and then the ending value is calculated as 1000 divided by 1.15 to the power 2. So here that comes down to 870. And the implicit interest is 870 minus 756 is 114. And finally, for the fifth year, we take 1000 and we say
1.15 to the power 1. So that becomes 870, and then 1000 is the maturity value. So 1000 minus 870 is 130. So our implicit interest expense is gradually increasing. If we look at the straight line interest expense, so that remains the same, 100.60. And 100.60 we have calculated as 503, which is the total interest expense divided by number of years, which is 5. So for every year, what we have as the implicit interest expense is 100.60. So for the company's point of view, normally the implicit interest expense is more favorable, kyunki initial year mein hamara jo dusra method hai usme jo hai interest expense kam hai, jabki straight line mein same value is there for each and every year. To ye to tha hamara ki agar hum zeros ki baat karte hain, then how do we calculate the implicit interest. Ab ye interest jo hai tax purposes ke liye, that will be reported in the income statement of the companies. There is another type of the bond jisko hum kehte hain floating rate bonds. Abhi tak jo humne discussion ki hai about the bonds, we assumed ki bond ke upar jo hamara coupon rate hai, that is fixed. Coupon payment ho ya coupon rate ho, dono hi surat-e-haal mein humne ye assume kiya ki hamare bond ka jo payment hai interest ki, that is fixed. In other words, hamari discussion jo hai that was revolving around the fixed interest rate bonds. Whereas bond hamara jab long term loan hai, so during the life of the bond jo market interest rates honge wo they keep on fluctuating. So most of the issuer, they think it makes sense agar hum bonds ko fixed rakhne ki bajaye isko floating rate kar dein. Then what are we trying to say? Hum ye kehna cha rahe hain ki hamare jo coupon rate ho, wo flexible ho, wo floating ho. Reason being, jaysa ki pehle bhi humne dekha tha ki agar humare paas fixed coupon rate ke bond ho, to market ke interest rate ke badhne ya kam honne se, uski price jo hai existing bonds ki, wo kam ya zyada hoti rehti hai. Aur isi phenomena ko, agar aap yaad karne ki koshish karein, isi phenomena ko humne kaha tha ki interest rate risk. جب ہمارے پاس بانڈ کا کیوپان ریٹ فکس ہے اور مارکیٹ کا انٹرسٹ ریٹ چینج ہوتا رہتا ہے اور وہ مارکیٹ کا انٹرسٹ ریٹ از یوزڈ ایز اے ڈسکاؤنٹ ریٹ, تو ہمارے بانڈ کی ویلیو جو ہے وہ بھی کم یا زیادہ ہوتی رہتی ہے. اور اس کو ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ انٹرسٹ ریٹ رسک ہے. اور فردر جب ہم نے اس کو الیبوریٹ کرنے کی کوشش کی, تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے جو لانگ ٹرم میچیورٹی بانڈ ہوتے ہیں ان کا انٹرسٹ ریٹ رسک زیادہ ہوتا ہے as compared to short term maturity bond. And similarly coupon pe bhi humne ye kaha tha ki short jo hamare paas chote coupon bond hai, small coupon bond jo hai, unke upar risk jo hai wo zyada hota hai as compared to the large coupon bonds. To jab hum floating rate bonds ki baat karte hain, to we are partially trying to take care of that interest rate risk, we are trying to minimize it. Aur wo kis tarah, کہ ہم اس طرح کے بانڈ ایشو کریں کہ اس کا کیوپان ریٹ جو ہے وہ ہم ایڈجسٹ کرتے رہیں آفٹر سم ٹائم انٹرول. سو ان کیس آف فلوٹنگ ریٹ بانڈز, دی کیوپان پیمنٹس آر ایڈجسٹیبل ود ریسپیکٹ ٹو این انٹرسٹ ریٹ انڈیکس سچ ایز دی ٹریجری بل انٹرسٹ ریٹ. تو اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے کیوپان بانڈ جو ہیں وہ ایشو کر رہی ہیں کارپوریشنز, تو ان کا جو انٹرسٹ ریٹ ہو وہ ہم ایڈجسٹ کرتے رہیں ود دی ٹریجری انٹرسٹ ریٹ, گورنمنٹ کے انٹرسٹ ریٹ کے ساتھ ایک انڈیکس لے لیں, اور نارملی وہ انڈیکس جو ہوتا ہے وہ ہمارا کوئی ٹریجری کا انٹرسٹ ریٹ ہوگا. اگر وہ بڑھ جائے گا تو ہم کیوپان کو بڑھا دیں گے, اور اگر وہ کم ہو جائے گا تو ہم کیوپان کو کم کر دیں گے. سو دی ویلیو آف اے فلوٹنگ ریٹ بانڈ ڈیپینڈز آن دس ایڈجسٹمنٹ اینڈ اٹس ڈیفینیشن. ان موسٹ کیسز دی کیوپان ایڈجسٹ ود اے لیگ ٹو سم بیس ریٹ. کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس فلیکسیبل اور فلوٹنگ کیوپان بانڈس ہیں, تو ہم کیوپان کو جو ہے وہ فلوٹ اور ایڈجسٹ کر رہے ہیں ود سرٹن گائڈ لائن, اور وہ گائڈ لائن جو ہے نارملی کمز فرام دی گورنمنٹ ان دی فارم آف دی ٹریجری انٹرسٹ ریٹس. اب جب یہ گورنمنٹ کی طرف سے آتا ہے تو ہاؤ ڈو وی ایڈجسٹ, ڈو وی امیڈیٹلی چینج, تو اس میں موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ وی ڈیفائن اے سرٹن ٹائم پیریڈ جس کو ہم کہتے ہیں لیگ.
کہ with certain lag ہم کسی بیس انڈیکس کے ساتھ جو موسٹلی جو ہے گورنمنٹ اتھارٹیز ہی کا کوئی انٹرسٹ ریٹ ہوتا ہے ہم اپنے بانڈس کو ایڈجسٹ کرتے چلے جاتے ہیں. سو میجورٹی آف دی فلوٹنگ ریٹ بانڈس ہیو دی فالوئنگ فیچرز. ہولڈر ہیز دی رائٹ ٹو ریڈیم دی نوٹ ایٹ پار آن دی کیوپان پیمنٹ ڈیٹ آفٹر سم اسپیسیفائڈ پیریڈ آف ٹائم. دس از کالڈ اے پٹ پروویژن. یعنی کہ جب ہم بات کرتے ہیں فلوٹنگ ریٹ کی تو جب بانڈ کے سرٹن ٹائم پیریڈ گزرنے کے بعد جو انویسٹر ہے جو ہولڈر آف دی بانڈ ہے وہ ریڈیم کر سکتا ہے واپس دے سکتا ہے بانڈ کو ایٹ اٹس پار ویلو لیکن آفٹر اے سرٹن پری ڈیسائیڈڈ ٹائم پیریڈ. اس کو ہم کہتے ہیں پٹ پرویژن. یہ ہماری جو پٹ پرویژن ہے دیٹ بیسیکلی وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس لیٹر آن ایز ویل لیکن میں تھوڑا سا آئیڈیا دیتی چلی جاؤں. جب ہم بات کرتے تھے کال پرویژن کی تو کال پرویژن میں کمپنی جو ہے آفٹر سرٹن ٹائم پیریڈ کمپنی بیسیکلی از دی ایشور کارپوریشن وہ کچھ عرصے کے بعد جو ہے وہ بانڈ کو واپس لے سکتی ہے بائی بیک کر سکتی ہے کال بیک کر سکتی ہے. اس صورتحال میں جب ہمارے پاس فلیکسیبل بانڈ ہے تو اس میں ایک یہ بھی فیچر ہو سکتا ہے کہ جب کچھ ٹائم پیریڈ گزر جائے تو ہمارا جو انویسٹر ہے ہولڈر آف دا بانڈ جو ہے وہ اس کو واپس کر سکتا ہے ٹو دی ایشور ایٹ پار ویلو اور اس کو ہم کہتے ہیں پٹ پروویژن. دین کیوپان ریٹ ہیز اے فلور اینڈ اے سیلنگ دیٹ از کیوپان از سبجیکٹڈ ٹو اے منیمم اینڈ اے میکسیمم کیوپان ریٹ. Thus coupon rate is capped and upper and lower limits are the collar. کہ ہمارے پاس اب ہم نے یہ تو کہہ دیا کہ ہمارے جو فلیکسیبل اور جو فلوٹنگ ریٹ بانڈس ہیں ان کا کیوپان ریٹ ہم ایڈجسٹ کرتے چلے جائیں گے لیکن یہ ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ لمٹ لیس نہیں ہے. موسٹ آف دی ٹائم وی پٹ این اپر لمٹ اینڈ وی آلسو پٹ اے لوور لمٹ کہ اس سے نیچے نہیں ہو سکتا اور اس سے زیادہ اوپر نہیں ہو سکتا. ان بٹوین جو ہے ہم جو ہے کیوپان ریٹ کو ایڈجسٹ کریں گے اور بائی فکسنگ دی اپر اینڈ دی لوور لمٹ بھی سے کہ ہم نے کیپ کر دیے ہیں ریٹس. اور جو ہماری اپر وچ از دی میکسیمم ریٹ اور لوور وچ از دی منیمم ریٹ جو ہے ان کو ہم کہتے ہیں دے آر دی کالرز آف دی انٹرسٹ ریٹ اور دی کیوپان ریٹ. اب فلوٹنگ ریٹ ہی کے سلسلے میں ہمارے پاس ایک اور انٹرسٹنگ ویریشن ہے جس کو ہم کہتے ہیں انفلیشن ایڈجسٹڈ بانڈ. یہ بھی فلیکسیبل ریٹ ہے لیکن اس میں ایڈجسٹمنٹ کرائیٹیریا جو ہے وہ کوئی اور انٹرسٹ ریٹ نہیں ہے. رادر اس کی ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ ریلیٹ کرتی ہے ود دی ریٹ آف انفلیشن. سو وی سے این انٹرسٹنگ ٹائپ آف فلوٹنگ ریٹ بانڈ از این انفلیشن لنکڈ بانڈ. Such bonds have coupons that are adjusted according to the rate of inflation. Sometimes the principal amount may be adjusted as well. Ki hamare paas jo hai flexible hi ki category mein flexibility maujood hai lekin ab kisi interest rate ke sath hum link nahi kar rahe flexibility ko, rather hum flexibility ko link up kar rahe hain with the rate of inflation. To hamari economies mein normally inflation rates jo hain wo change hote rehte hain. اس لیے ان آرڈر ٹو کمپنسیٹ ٹو دی انویسٹر ہم جو ہے اپنے کیوپان ریٹ کو ایڈجسٹ کریں گے ود دی ریٹ آف انفلیشن. اس کے علاوہ بھی دیر آر سرٹن ادر ٹائپس آف بانڈس وچ نیڈز اے ڈسکشن ہیئر. تو ان میں سب سے پہلے جو ہم بات کر رہے ہیں وہ ہے ہمارا انکم بانڈس. وٹ بیسیکلی از دی آئیڈیا آف دی انکم بانڈس کہ انکم بانڈس میں کارپوریشنز وین دے ایشو دی بانڈ they put a restriction or they put a clause in the bond indenture saying ke jo coupon payment hai that basically is subject to the income earned by the company. Ke jab company ko income hogi for that particular year then the coupon payment will be made to the holder of the bond. Formally income bonds have coupon payment dependent on company's income sufficient enough to support such payment. کہ اگر اتنی income ہوگی company کے پاس تو then company will be making the interest payment which is the coupon payment. Then comes another type of bond which is known as the convertible bonds. اب ہمارے پاس corporation کے لیے there are two major sources of funds. One is by taking a loan and the other is by selling the shares.
So taking the long loan on the long term basis basically is issuing the bonds. Aur dusri taraf issuing the shares. Lekin sometimes kya hai ki there is a type of bond jisko hum kehte hain convertible bond. Ki wo issue to hum karte hain bond hi ki shakal mein lekin uske sath hum ek provision attach kar dete hain ki after a certain period of time یعنی کہ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد ہم نے ان بانڈس میں یہ پروویژن رکھی ہے کہ وہ جو ہے کنورٹ ہو سکتے ہیں ٹو دی شیئر آف دی کمپنی تو ان کو ہم کہتے ہیں کنورٹیبل بانڈس کنورٹیبل بانڈس کین بی سویپڈ فار اے فکسڈ نمبر آف شیئرز ایٹ اینی ٹائم بیفور میچیورٹی ایٹ دی ہولڈرز آپشن اور وہ کنورشن جو ہے بانڈ کی میچیورٹی سے پہلے ہونا ضروری ہے اور اس میں میبی After a certain period of time, جب انہوں نے bond کے اوپر interest coupon کی شکل میں لے لیا, اب they would like to still have an interest in the company, so they can convert their bonds into shares of the company, but before the maturity time. Then comes another type of bonds, جس کو ہم کہتے ہیں put bonds. جب ہم بات کر رہے تھے put provisions کی, تو the put bonds جو ہیں, basically they are reflecting the same thing. اس میں یہ ہوتا ہے کہ the holder of the bond, which is the investor. After the certain specified period of time, can ask the company, can pressurize the company to redeem it, to give the par value to the investor. So put bonds allows the holder to force the issuer to buy the bond back at a stated price. In other words, jaisa ki maine pehle bhi kaha tha, ki humare ye put bonds jo hain, they are the reverse side of the call bonds. Call bonds میں ہمارے پاس کمپنی جو ہے وہ buy back کرتی ہے right جو ہے buying back کا with the company ہے لیکن جب ہم put bonds کی بات کرتے ہیں تو اس scenario کے اندر ہمارے پاس right کس کے پاس ہے right جو ہے that is with the investor or the holder of the bond. So this completes our discussion on different types of bonds. اب ہم بات کرتے ہیں inflation and the interest rate. कि अभी आपने देखा कि जब हम बॉन्ड्स के टाइप्स की भी बात कर रहे थे तो उसमें हमने ये कहा था कि देयर इज अ कैटेगरी ऑफ बॉन्ड जिसको हम फ्लेक्सिबल फ्लोटिंग रेट बॉन्ड्स कहते हैं और उसको हमने अटैच किया था विद द रेट ऑफ इन्फ्लेशन कि जो जो इकोनॉमी में इन्फ्लेशन बढ़ती है तो इसी के साथ साथ कूपन का इंटरेस्ट जो है वो भी एडजस्ट होता चला जाता है. अब इसके साथ याद होगा कि जब हम इंटरेस्ट रेट रिस्क की भी बात कर रहे थे तो हमने ये कहा था कि जो जो इंटरेस्ट रेट इकोनॉमी में बढ़ता है तो हमारे बॉन्ड्स जो हैं उनकी वैल्यू कम या ज्यादा होती चली जाती है. लेकिन जब हम इन्फ्लेशन की ही जिक्र में पहले हम जो है दो तरह के इंटरेस्ट रेट्स की बात करना चाहेंगे. एक है हमारे पास नॉमिनल इंटरेस्ट रेट और दूसरा है हमारे पास रियल इंटरेस्ट रेट. तो हमारा जो नॉमिनल इंटरेस्ट रेट है दैट इज नॉट एडजस्टेड विद इन्फ्लेशन. नॉर्मली जो हमारे इंटरेस्ट रेट कोट होते हैं they are the nominal interest rate unless otherwise mentioned. Jabki hamara jo real interest rate hai that is the nominal interest rate adjusted for the rate of inflation. So formally agar hum isko kehna chahe to we'll say ki real rates are interest rates or rates of returns that have been adjusted for inflation. Nominal rates are not adjusted for inflation. So isi concept of nominal and the real interest rate and the role of the inflation jo hai explain karne ke liye let's take an example. Ab is example mein we will be assuming certain level of inflation. To yahan pe hum kehte hain suppose rate of inflation is 5%. An investment costing $100 today will be worth 115.50 in 1 year giving a rate of return of 15.5%. हम क्या कहना चाह रहे हैं कि सिनेरियो एज कि हमारे पास रेट ऑफ इन्फ्लेशन इज 5%, एक इन्वेस्टमेंट है और उस इन्वेस्टमेंट की अमाउंट जो है वो 100 है. एट द एंड ऑफ द ईयर वो इन्वेस्टमेंट ग्रो करेगी टू 115.50. तो अगर हम उस इन्वेस्टमेंट का रेट ऑफ रिटर्न देखें तो 115.50 माइनस 100 विच इज 15.50. And in terms of base, which is 100 investment, it becomes 15.5%. So, but this 15.5% does not consider the effect of inflation. So, this is the nominal return.
اب نامینل میں ہم نے انفلیشن کو بالکل کنسیڈر نہیں کیا بٹ وی ہیو دی اسمپشن وی ہیو اسیومڈ کہ ہمارا ریٹ آف انفلیشن جو ہے وہ 5% ہے اب اس کو ریئل میں کنورٹ کرنے کے لیے لیٹس گو فردر اہیڈ اینڈ وی سے نا سپوز ا پین کاسٹ $5 پر پیس ایٹ دی بگننگ آف دی ایئر اینڈ دیئر فور ہم $100 کے ساتھ کتنے پین خرید سکتے ہیں 100 ڈیوائڈیڈ بائی 5 از 20 پینس With inflation rate of 5%, pens will cost 5.25 at the end of the year. Now the question is, how many pens can be bought and what is the rate of return? 115.50 from the investment will buy us how many pens? 115.50 divided by 5.25 is 22 pens. Abhi humne piche ye kaha tha, ke humare 100 jo hai wo grow kar jayenge 115.5. اب ان 115.5 کے ساتھ ہم کتنے پینس لے سکتے ہیں اب نئی پین کی پرائز کیا ہے 5% انفلیشن کے ساتھ اٹ ہیز انکریز فرام 5 ٹو 5.25 سو 115.50 ڈیوائڈیڈ بائی 5.25 از گیونگ اس 22 پینس سو ایٹ دی بگننگ آف دی ایئر وی ور ایبل ٹو پرچیز 20 پینس ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر وی آر ایبل ٹو پرچیز 22 پینس سو دس از اپ فرام 20 پینس سو پین ریٹ آف ریٹرن از 10%. With nominal return of 15.5%, our buying power goes up by only 10% because of inflation. So the real rate of return is 10%. Ab isi cheez ko hum ek aur angle se bhi dekh sakte hain ki what is the relationship between inflation and the real interest rates. So alternatively, with 5% inflation, each of the 115.50 nominal dollar we get is worth 5% less in real terms. Real value of our investment in a year is 115.50 divided by 1.05 which is equal to 110 giving a real rate of return of 10%. Ke dusri taraf jo hai hum usko is tarah bhi dekh sakte hain ki hamara 115.50 jo nominal hai اس کو جب ہم انفلیشن سے ایڈجسٹ کرتے ہیں تو پھر اس کی بائنگ پاور جو ہے وہ کتنی رہ جاتی ہے تو اس بائنگ پاور کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے ریئل ٹرمز میں جو انکریز ہوئی ہے دیٹ از اونلی 10% اب اسی کو اگر ہم فارملی لکھنا چاہیں ہمارے نامینل اور ریئل کو تو وی کین آلسو رائٹ اٹ ڈاؤن کہ یور نامینل ریٹرن از دی پرسنٹیج چینج ان دی اماؤنٹ آف منی یو ہیو کہ ہمارا جو ریئل ریٹرن ہے اس میں تو انفلیشن کا رول ہے لیکن جب ہم نامینل کی بات کرتے ہیں تو اٹ از دی پرسنٹیج چینج ان دی اماؤنٹ آف منی یو ہیو ویئر ایز یور ریئل ریٹرن از دی پرسنٹیج چینج ان دی اماؤنٹ آف سٹف یو کین ایکچولی بائی جیسے کہ پہلے ہم نے دیکھا تھا اپنی ایگزامپل میں کہ 100 سے 115.50 15.5% از دی نامینل ریٹرن جب ہم نے ان کو سٹف یعنی پینس کی شکل میں دیکھا تھا تو ہم 20 کی بجائے 22 پینس لینا چاہ رہے تھے وی ور ایبل ٹو پرچیز 22 پینس تو ہمارے پاس جو ریٹ آف ریٹرن کتنا ہوا تھا انکریز کتنی ہوئی ہے 20 سے 22 2 پینس کی بیس کتنے تھے 20 پین 2 اوور 20 gives us 10% now اسی چیز کو اسی ریلیشن شپ کو وی کین آلسو ایکسپریس ود دی ہیلپ آف دی فشر افیکٹ اب فشر افیکٹ بیسیکلی انہی تین چیزوں کو نامینل انٹرسٹ ریٹ ریئل انٹرسٹ ریٹ اور انفلیشن کو کمبائن کر کے جو ہے وہ افیکٹ ایک ریلیشن شپ دیتا ہے بٹوین دیز ویریبلس سو دی ریلیشن شپ بٹوین ریئل اینڈ نامینل ریٹرن از ڈسکرائبڈ بائی دی فشر افیکٹ سو لیٹ کیپیٹل لیٹر آر دی نامینل ریٹرن لوور کیس لیٹر آر دی ریئل ریٹرن اینڈ لوور کیس لیٹر ایچ دی انفلیشن ریٹ اکارڈنگ ٹو دی فشر افیکٹ 1 پلس آر وچ از 1 پلس دی نامینل ریٹرن از ایکول ٹو 1 plus the real return, 1 plus lowercase letter r, multiplied by 1 plus inflation, which is 1 plus h. From the example which we have just taken, the nominal rate is 15.5% and the inflation rate is 5%. Yani hum isi Fisher equation ko, jisme hum ye keh rahe hain, ke 1 plus capital letter r is equal to 1 plus lowercase letter r multiplied by 1 plus the a. H which is the rate of inflation. In mein agar hum apni figure pretend karein, jis mein humare paas nominal return tha 15.5% ka,
اور ہمارے پاس ریٹ آف انفلیشن ہے 5% کا, تو وی کین کیلکولیٹ دی ریئل ریٹ آف ریٹرن وچ از آر لوور کیس لیٹر آر. سو وی ہیو 1 پلس 0.155 از ایکول ٹو 1 پلس آر ملٹیپلائڈ بائی 1 پلس 0.05. سو 1 پلس آر از ایکول ٹو 1.155 ڈیوائڈیڈ بائی 1.05 از ایکول ٹو 1.10. therefore r is equal to 10%. اب یہی جو ہمارا r ہے فشر افیکٹ سے جب ہم نے کیلکولیٹ کیا ریئل ریٹرن دیٹ از 10%, اور جب ہم ریئل اسٹف کی پرچیزنگ پاور کی شکل میں اس کو کیلکولیٹ کر رہے تھے تو وی سیڈ کہ 22 minus 20 کا انکریز ہوا ڈیوائڈیڈ بائی دی اوریجنل نمبر آف پینس وی کین پرچیز 20 was 10%. سو وی کین فردر use the Fisher effect to develop another approximate relationship. So rearranging for the Fisher effect, we have 1 plus r is equal to 1 plus r multiplied by 1 plus h. So r is equal to, r basically is the nominal interest rate is equal to r plus h, which is the real rate of return plus the rate of inflation plus r multiplied by h. Ab isme, what do we have? It tells that nominal rate has three components. Real rate on investment R, compensation for decrease in the value of original investment because of inflation H, and then the last expression, compensation for the decrease in value of income earned on investment due to inflation, and that is R multiplied by H. Ab jo hamara compensation for the real return on the investment income jo humne earn ki hai, that normally is a small portion. So we can, if we ignore it, then we can have an approximate relationship between the nominal interest rate, real interest rate and the rate of inflation. Dropping the third component, being very small, nominal rate gives us approximately a relationship which is R is approximately equal to R plus H, which means کہ ہمارا nominal interest rate is approximately equal to the real interest rate plus the rate of inflation. تو اگر ہم approximation میں بات کریں تو ہمارے پاس calculated values کو previous example میں ہمارے پاس nominal کیا تھا 15.5%, ہمارے پاس real کیا تھا that was 10% and rate of inflation was 5%. So we do have an approximate relationship but not exact. جو تھرڈ ٹرم ہم نے ڈراپ کی ہے اسی کا ڈفرنس جو ہے ہمیں 0.5% جو ہے وہ دے رہا ہے. سو ان روٹین پریکٹیکل لائف ان آرڈر ٹو ہیو این آئیڈیا اباؤٹ دی ریئل اینڈ دی نامینل ریٹ آف ریٹرن وی ڈو یوز دس اپروکسیمیشن. یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. تو میں یہ چاہوں گی کہ آج کا لیکچر کلوز کرنے کے سے پہلے ہم تھوڑا سا سمرائز کر لیں. تو آج کے لیکچر میں ہم نے شروع کیا تھا ود ڈفرنٹ ٹائپس آف بانڈز کہ ہمارے پاس کس کس طرح کے بانڈس کی ٹائپس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں, اور اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ میجورٹی آف دی بانڈس جو ہیں, ا لارج پورشن آف دی بانڈ جو ہیں, دے آر دی گورنمنٹ بانڈس. اب گورنمنٹ بانڈس جو ہیں دے آر نون ایز دی ٹریجری بانڈس اور دی ٹریجری نوٹس. اب اگر ان کی میجورٹی جو ہے لیس دین 10 ایئرس ہے, آف کورس ڈیفینیٹلی مور دین 1 ایئر, لیکن لیس دین 10 ایئرس تو وی کال دم ایز دی ٹریجری نوٹس, اور اگر 10 سال سے زیادہ ہے تو وی کال دم ایز دی ٹریجری بانڈس. جو ہمارے ٹریجری بانڈس ہوتے ہیں اور ان پہ ڈیفالٹ رسک جو ہے وہ کم ہوتا ہے, ریزن بینگ کہ ان کی گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی ان دی آئیز آف دی انویسٹر جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب ہم بات کرتے ہیں اندر ٹائپ آف بانڈس, اس میں ہم بات کرتے ہیں زیرو کیوپان بانڈس کے. اب اس میں سارے فیچر سیم ہوتے ہیں بٹ دیئر از ون میجر ڈفرنس, اور وہ یہ ہے کہ یہ ایسے بانڈس ہیں جن کے اوپر کیوپان پیمنٹس نہیں کی جاتی, رادر فیس ویلیو جو ہے اس کی پیمنٹ کی جاتی ہے ایٹ دی ٹائم آف میچورٹی. تو اس سلسلے میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وائی دی انویسٹر ول بی انٹرسٹڈ ٹو انویسٹ ان سچ ٹائپ آف اے بانڈ, اس میں کیا اٹریکشن ہے؟ تو اٹریکشن یہ ہے کہ جب ہم اس کو پرچیز کرتے ہیں ایز انویسٹر تو اس کی جو پرائس ہوتی ہے دیٹ از ویری ڈسکاؤنٹڈ. What I mean by discounted prices کے پار ویلیو سے بہت کم ہوتی ہے. ہم نے ایک ایگزامپل لی جس میں ہم نے یہ کہا کہ 497 پہ بک رہا ہے 1000 کا
bond jabki maturity mein 5 saal baki hain. So we will pay 497 and then maturity ke upar jo hai we will be able to collect 1000 at the end of 5 years. Ab isi interest ko charge karne ke liye jo companies hain they can use the straight line method and they can also use the amortization jisme beginning aur ending ki value ka difference jo hai that will be considered as the interest expense. پھر اس کے بعد ہم نے زیروز کی بات کرنے کے بعد we talked about the flexible or the floating rate bonds. اور floating rate bonds میں ہم نے یہ کہا کہ these are the bonds جن کے interest rate جو ہیں وہ adjust ہوتے ہیں with normally changes in the treasury interest rates. And there is another version of the floating rate bonds جو کہ ہم کہتے ہیں inflation adjusted bonds. اور rate of inflation کی changes کے ساتھ ساتھ ہمارا جو floating rate bond ہے وہ بھی adjust ہوتا چلا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہم نے ذکر کیا انکم بانڈز کا. انکم بانڈز بھی ہماری کارپوریشنز ایشو کرتی ہیں جن پہ یہ کنڈیشن ہوتی ہے کہ کیوپان پیمنٹ جو ہے دیٹ از ڈیپینڈنٹ آن دی سفیشنٹ ارننگ آف دی کمپنی. اب سفیشنٹ لیول جو ہے وہ پری ڈیسائیڈڈ ہوتا ہے ان دی بانڈ انڈینچر. پھر ہم نے بات کی کنورٹیبل بانڈز کی اور اس میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارے جو بانڈز ہیں آفٹر سرٹن ٹائم پیریڈ دے کین بی کنورٹڈ into the shares of the company. Convertible bonds ke saath saath humne put bonds ki bhi baat ki which basically is the other side of the callable bonds. Ki callable bonds mein toh humari company jo hai after the expiry of the call period wo jo hai wo call back kar sakti hai from the issuer. Lekin jo humare put bonds hain usmein humare paas holder ya investor ke پاس یہ رائٹ ہوتا ہے کہ آفٹر دی ایکسپائری آف سرٹن ٹائم پیریڈ دے کین فورس دی ایشوئر ٹو ٹیک دی بانڈز بیک. تو یہاں پہ فلیکسیبلٹی جو ہے دیٹ لائز ود دی انویسٹر اور دی ہولڈر آف دی بانڈ. اس کے بعد ہم نے انٹرسٹ ریٹ اور انفلیشن کے ریلیشن شپ کو دیکھا اور اس سلسلے میں ہم نے کہا دیر از ون نامینل انٹرسٹ ریٹ اینڈ دین دیر از ریئل انٹرسٹ ریٹ. ان دونوں کے ریلیشن شپ کو انفلیشن کے ساتھ ہم جب دیکھتے ہیں تو وی ٹاک اباؤٹ دی فشر ایفیکٹ. تو فشر ایفیکٹ میں ہم نے یہ کہا کہ 1 پلس دی نامینل انٹرسٹ ریٹ از ایکول ٹو 1 پلس دی ریئل انٹرسٹ ریٹ ملٹی پلائڈ بائی پلس 1 پلس دی انفلیشن ریٹ. اور اپروکسیمیشن میں جب ہم نے بات کی تو ہم نے یہ کہا کہ ہمارا نامینل انٹرسٹ ریٹ از اپروکسیمیٹلی ایکول ٹو دی ریئل انٹرسٹ ریٹ پلس دی ریٹ آف انفلیشن. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی start with the new topic of the stock. تو آج کے لیے ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.